pensiero. Barà, ma tu sei quello, Barà. Barà, Barà. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واصطفى نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ہم مسلمان ہیں جس پہ ہمیں فخر حاصل ہے، مسلمانوں کو ہر ایک موقع پہ مکمل رہنمائی سے مستفید فرمایا گیا ہے. جب معاشرے میں آپ کو قحط سالی کے لمحات نظر آئے تو اس وقت ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ آپ صلاۃ الاستسقاء کا اہتمام کیجئے تاکہ اللہ کی رحمت انسانیت پہ برسے اور باقی مخلوقات جو پریشان و پشیمان نظر آتے ہیں ان پر بھی اللہ کی مہربانی نادل ہو جائے. اس سلسلے میں یہاں پہ تحصیل جمعیت کے اہتمام سے صلاۃ الاستسقاء کا یہاں پہ اہتمام کیا گیا تھا جو ہائر سیکنڈری بجبارہ کے صحن میں الحمدللہ ادا کی گئی ہے. اصل تعلیم یہی ہے کہ ہمیں اس موقع پہ دعاؤں اور نماز کا اہتمام کرنا لازمی بنتا ہے. یہ نماز بارش والی نماز ہے، اس میں ہمیں بارش کے لیے دعا مانگنا سکھایا گیا ہے. اسی تناظر میں یہاں پہ یہ نماز ادا کی گئی ہے. امید قوی ہیں کہ اللہ ہم سب پہ مہربان ہو جائے اور مستقبل قریب میں ہمیں اللہ باران رحمت سے مستفید و مستفیض فرمائے. یہاں تک اس خشک سالی کا بھی تعلق ہے اور قومی حالت کا تعلق ہے. اس میں ہمیں یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ یہ لمحات بھی ہمیں قوم کی ڈیویشن کی وجہ سے دیکھنے کو مل رہے ہیں. جہاں تک آج کے حالات کا تعلق ہے، والدین کو آگے آنے کی ضرورت ہے. قوم کے جتنے بھی ذمہ داران ہیں ہر ایک کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے آگے آنے کی ضرورت ہے تاکہ قوم کو ہم اپنی ڈگر پہ پھر سے لانے میں کامیاب و کامران ہو جائے. اس میں مسالک سے اوپر اٹھ کے، سکول آف تھاٹ سے اوپر اٹھ کے ہمیں کلیکٹیولی ایک ایسی ذمہ داری نبھانی ہوگی جو قوم کے لیے باعث راحت ہوگی، باعث سکون ہوگی. کیونکہ آج کل ہمارا نوجوان بچہ اور بچی جس کردار میں ہمیں نظر آتے ہیں وہ نہایت ہی انفارچونیٹ ہیں ہول قوم کے لیے. لہذا والدین پہ پرائمری رسپانسبلٹی عائد ہوتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو پرٹیکولر ون ہیں جن پہ سوسائٹی کا دار و مدار ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت سے نوازا ہے، ان سب کو آگے آنے کی ضرورت ہے اور اپنے قوم کو اصلاح کرنے میں اپنا رول نبھانے کی ضرورت ہے. ہمیں امید قوی ہیں کہ یہاں پہ جو بھی ہماری یہ آواز سماعت فرمائیں گے ہر ایک کو اپنی اہلیت اور صلاحیت کو برائے کار لا کے قوم کو اپنے ٹریک پہ لانے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑے.